अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। मैं हूं मदिया और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल मदिया की ज़ुबानी। आज मैं आपके साथ लेकर आई हूं मोहब्बत से मोहब्बत तक का एपिसोड 5। तो चलें शुरू करते हैं। वो इनका बाजू थामे लरजते वजूद के साथ कमरे से बाहर आ रही थी। कैमरे की लाइट्स और हॉल में मौजूद हर शख्स की नज़र उन पर थी। हानिया के लिए हर अगला कदम उठाना पहले से ज़्यादा मुश्किल हो रहा था। वह आज स्टेज पर अब बेइंतहा था, तन्हा खड़ा था और हानिया को आते देख रहा था। धड़कनें उसकी भी रुक रुक कर चल रही थी और फासला था कि ख़त्म होके नहीं दे रहा था। भला आखिर हानिया स्टेज के करीब आ पहुंची। उसने उस्मान सिकंदर का हाथ सख्ती से थाम रखा था। मुर्तज़ा साहब को स्टेज के करीब ही बैठे थे। उन्होंने वहाज को इशारा किया तो वो उठकर आकर खड़ा हो गया और हानिया को सहारा देने के लिए उसके सिमत हाथ बढ़ाया। और ये वो लम्हा था जब हानिया को सही मायनों में अपने फैसले पर अमल करना था। उसे सब कुछ पीछे छोड़कर आगे बढ़ना था। वहाज की नजरें हानिया के चेहरे पर जमी थी। हर कोई मुंतजिर सा उन्हें ही देख रहा था। और फिर धीरे से हानिया ने उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया और ऐसे ही आहिस्तगी से उस्मान साहब का बाजू छोड़ दिया। उन्होंने बेबसी से वहाज और हानिया को एक साथ स्टेज पर बैठे देखा। इनकी आंखों में नमी उतरने लगी थी और वो चाहे तो खुद को कितना भी सख्त कर लेते, पर अपनी जान से प्यारी बेटी को खुद से दूर करना इतना आसान नहीं था। तकरीब अपने उरूज पर थी। मुख्तलिफ किस्म की रस्में पूरे होने के बाद अब मेहमान बारी बारी स्टेज पर आकर दुल्हा दुल्हन के साथ तस्वीरें बनवा रहे थे। खाने के बाद भी इस सिलसिला यूं ही चलता रहा। जो वहाज ने सख्त उकता कर मुर्तज़ा साहब से कहा, जो उसके करीब ही बैठे थे, बाबा और कितनी देर लगेगी? मैं थक चुका हूँ, काफ़ी देर हो चुकी है, हमें अब निकलना चाहिए। वो वाकई थका हुआ लग रहा था। अच्छा तुम रुको, मैं बात करता हूँ, कहकर वो उसके पास से उठ गए और उनके जाने के थोड़ी देर बाद ही रुखसती का शोर उठ गया। हानिया को स्टेज से नीचे लाया गया। इसके एक तरफ फातिमा भाभी थी और उसे संभालते हुए थी, और दूसरी तरफ वहाज जो उसके हमरा था। वो एक बार फिर सबसे मिली और हर एक के गले लगकर खूब रोई। वह आखिर में उस्मान सिकंदर के सीने से लगकर वो सिसकियों से रो दी। उन्होंने भी बामुश्किल उसे खुद से अलग करते हुए उसके सर पर हाथ रखा और हमेशा खुश रहने की दुआ दी। इसके रोने में और भी ज्यादा शिद्दत आ गई। फातिमा भाभी ने आगे बढ़कर उसे संभाला और उसे लेकर गाड़ी की तरफ बढ़ गई। इसके बाद वहाज भी उस्मान सिकंदर से जान की इजाज़त लेते हुए गले मिला और मुर्तज़ा साहब भी उसके हमरा थे। उससे मिलते हुए उस्मान सिकंदर ने जो कहा वो वहाज के वहमों गुमान में भी नहीं था। बहुत सर्द से लहजे में वो कह रहे थे, आज मैंने तुम्हारी अमानत तुम्हारे हवाले कर दी वहाज। सारे हिसाब खत्म हुए। अब तुम्हारा मुझसे या इस घर से कोई ताल्लुक नहीं। अब तुम जा सकते हो, मैं तुम्हें दोबारा नहीं देखना चाहता। उनके लफ्जों में से वहाज का चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ था। मुर्तज़ा साहब ने बेयकीनी बेएतबारी से उन्हें देखा था। कोई इतना बेरहम और संगदिल कैसे हो सकता है? यकीन करना मुश्किल था। वो कुछ कहते इससे पहले वहाज ने इन्हें चलने को कहा और एक लम्हा जाया किए बगैर वो गाड़ी की तरफ बढ़ गए। एक बार फिर हर जख्म नए सिरे से ताज़ा हो गया था। माजी की वो आग जो वहाज के दिल में उतरे इतने सालों से जल रही थी, आज मजीद शिद्दत से जल उठी थी और अब इस आग में बहुत कुछ जलने वाला था। वो बोझल कदमों से कमरे की तरफ बढ़ रहा था। उस्मान सिकंदर के अल्फाज अब तक उसकी सम्मतों में गूंज रहे थे। कमरे के दरवाजे के सामने आकर वो रुक गया। दरवाजे के उस पार हानिया कुछ खौफजदा सी घबराई हुई बैठी थी। वहाज ने आहिस्तगी से दरवाजे के हैंडल पर हाथ रखा। कुछ देर ऐसी हालत में बेहस व हरकत खड़ा रहा, फिर हैंडल घुमाकर दरवाजा खोल दिया। वो सामने ही बेड पर बैठी नजर आई।
وہاں جسے خاموشی اندر آیا اور سامنے رکھے صوفے پر بیٹھ گیا۔ ہانیہ اسے دیکھ سکتی تھی اور اب اپنی شیروانی کے بٹن کھول رہا تھا۔ چہرے کے تاثرات سخت اور اعصاب تنے ہوئے تھے۔ اندازہ ایسا تھا کہ جیسے کمرے میں اس کے سوا کوئی اور نہ ہو۔ شیروانی اتار کر اس نے ایک طرف رکھی۔ وہ سادہ سفید سوٹ میں ملبوس تھا۔ ایک نظر ہانیہ پر ڈالی، پھر اٹھ کر اس کے پاس آیا اور بیڈ پر اس کے سامنے بیٹھ گیا۔ ہاتھ میں گہرے نیلے رنگ کی مخلی ڈبیا تھامے اسے کھول رہا تھا۔ ہانیہ بنا پلکیں جھکائے اسے ہر حرکت دیکھ رہی تھی۔ ڈبے کے اندر ہیرے کی انگوٹھی چمک رہی تھی۔ بہاج نے دوسرے ہاتھ سے انگوٹھی باہر نکالی اور اگلے ہی لمحے وہ ہانیہ کو ہاتھ تھامے انگوٹھی اس کی انگلی میں پہنا رہا تھا۔ ہانیہ کی سانسیں تک رک گئی۔ وہ بے تاثر تھا۔ ہانیہ کی طرف نظر اٹھا کر بھی نہ دیکھا۔ انگوٹھی پہنا کر وہ کافی دیر تک یوں ہی سر جھکا بیٹھا رہا۔ پھر خاموشی کا سحر ٹوٹا۔ بے حد محبت کیا ہوتی ہے ہانیہ، وہ بولا تو انداز بے حد تھکا ہوا اور آواز مدھم تھی۔ ہانیہ ہونک بنی اسے دیکھ رہی تھی۔ کہا کہ کچھ بھی نہیں، پھر وہ خود ہی جواب دینے لگا، ایسی محبت جو خود سے زیادہ کسی سے کی جائے، یعنی اپنی ذات سے بڑھ کر کسی کو چاہنا۔ کہہ کر وہ کچھ دیر کو رکا، پھر سر اٹھا کر ہانیہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بولا، ایسی ہی محبت میں نے تم سے کی تھی۔ ہانیہ ساخت سے اس کے لفظوں کو سنتی گئی۔ پر آج ہمارے بیچ کچھ باقی نہیں۔ میری محبت 8 سال پہلے کھو چکی ہو، اب تم صرف ایک رشتہ باقی ہے جیسے قائم رکھنا ہے۔ وہ اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے بے رحمی سے کہہ رہا تھا، دنیا میں بہت سے لوگ سوچتے ہیں کہ زندگی گزار رہے ہیں، سمجھوتے کی زندگی گزار رہے ہیں، ان میں سے ایک ہم بھی صحیح۔ ہانیہ کی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئی اور مزید کہہ رہا تھا، میں شوہر ہونے کی حیثیت سے اپنے تمام فرائض پورے کروں گا اور کوشش کروں گا کہ تمہیں مجھ سے کوئی شکایت نہ ہو۔ بدلے میں صرف ایک چیز چاہتا ہوں تم سے، وہ جیسے کوئی سودا کر رہا ہو۔ میرے بابا کی خوشی اور ان کی خوشی کے خاطر میں کسی بھی حد تک جا سکتا ہوں۔ امید ہے تمہیں میری باتیں اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوں گی۔ اور اس کے سامنے اس سے اٹھ کر اپنے بیڈ کی دوسری طرف جا رہا تھا۔ اب اٹھو اور جا کر چینج کرو، تمہارے کپڑے ڈریسنگ روم میں رکھے ہیں۔ صبح 9 بجے کی فلائٹ ہے ہماری، سو کل صبح جلدی اٹھنا ہے۔ لیٹتے ہوئے وہ معمول کے انداز میں کہہ رہا تھا، ساتھ ہی اس لیے لائٹس آف کر دی۔ ہانیہ گیلی آنکھوں سے اسے دیکھتی رہ گئی۔ وہ تیز تیز ٹھنڈے پانی کے جھٹکے اپنے چہرے پر مار رہی تھی، مسلسل آنسوؤں کو روکنے کی کوشش میں تھی، مگر بے سود۔ کچھ نہیں بچا میرے پاس، سب ختم ہو گیا۔ وہ روتے ہوئے خود سے مخاطب تھی، کبھی کچھ ٹھیک نہیں ہو پائے گا۔ بہاج مجھ سے نفرت کرتے ہیں، بابا بھی مجھ سے ناراض ہے، میں نے سب کھو دیا۔ آخری جملہ کہتے ہوئے وہ پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ رات گہری ہو چکی تھی۔ سکندر ہاؤس پھولوں سے اور برقی مہکوں سے سجا کر ویران تھا۔ سب مہمان جا چکے تھے اور وہ بھی جس کے ہونے سے اس کے گھر کی رونقیں قائم تھی۔ عجیب سا سناٹا اور خاموشی چھائی تھی۔ اسے میں عثمان سکندر تنہا لان میں بیٹھے تھے، آنکھوں میں بھی نمی تھی اور جسے آج سارا دن چھپا رہے تھے۔ تبھی فیضان ان کے پاس چلا آیا، ابھی تک سوئی نہیں بابا؟ ہاں، وہ نیند نہیں آ رہی تھی، اس لیے آنکھوں کو تیزی سے رگڑتے ہوئے وہ بولے، مگر فیضان ان کے آنسو دیکھ چکا تھا۔ کیوں خود کو تکلیف دے رہے ہیں؟ میں جانتا ہوں آپ ہانیہ سے بہت پیار کرتے ہیں، پھر کیوں اسے خود سے دور کر رہے ہیں؟ تم ٹھیک کہہ رہے ہو، میں واقعی اس سے بہت پیار کرتا ہوں، مگر کیا کرنا ضروری تھا؟ ہانیہ نے میری اپنے بابا کی محبت پر شک کیا، میرے فیصلے کے خلاف جانا چاہا۔ میں چاہتا تو زبردستی کر سکتا تھا، اور اتنا یقین تو ہے مجھے وہ میری اپنی پرورش پر کہ وہ کبھی بھی بغاوت نہ کرتی، مگر میری بیٹی ساری زندگی کے لیے مجھ سے بدگمان ہو جاتی اور میں یہ نہیں چاہتا تھا۔ سو میں نے وہ کیا جو ہانیہ چاہتی تھی۔ ہانیہ نے میری نافرمانی کی ہے تو اس کی سزا بھی بھگتنا ہوگی،
وہ حتمی سے انداز میں کہہ کر اندر چلے گئے۔ فیضان وہیں بیٹھا اپنے بابا کے فیصلوں کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔